अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब भाई? होप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो रमज़ान मुबारक हो आप सबको। खूब इबादत कर रहे हैं सब। कैसा गुज़रा है आप सबका रमज़ान? तो खूब इबादत में मसरूफ़ होंगे और अफ्तारी बन रही होगी। सहरी में जो है वो सहरी बन रही होगी और अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा याद किया जा रहा होगा इंशाअल्लाह ताला। खूब अल्लाह ताला को याद करें और अल्लाह ताला हमें अपनी इबादत की तौफीक दे और हमें हिम्मत दे, ताकत दे कि हम अपने रोज़े जो है उनको अच्छे से रख सकें और उसकी खूब इबादत कर सकें। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला सबको इबादत का अजर दे और सबकी इबादत कबूल करे। तो इधर जो था ना वो रमज़ान की जो आमद के टाइम पे एक वो होती है, एक खुशी होती है कि हमने रमज़ान में ऐसे गुज़ारना है, ऐसे इबादत करनी है ऐसे। लेकिन अल्लाह ताला सेहत रखे तो सारा कुछ जो है वो ठीक है। ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि रमज़ान में ये वाली जो फक्की है ना, मतलब अजवाइन है, इसमें सौंफ है, ज़ीरा और कलवंजी है। आपने ये पीस के रख लेनी है और इफ्तारी के बाद थोड़ी सी नीम गर्म पानी के साथ ज़रूर खानी है। और फिर जो है वेट भी गेन नहीं होगा और ये जो हम पे फ़र्ज़ हैं पकोड़े और समोसे वो भी थोड़े बहुत खाए जाएंगे। इधर मैं बना रही हूँ चिकन पैटीज़, चिकन चीज़ पैटीज़। पफ पेस्ट्री में फिलिंग कर रही हूँ बच्चों के लिए। मैं तो बिल्कुल भी नहीं ये खाती क्योंकि मैं वेट को बढ़ाना नहीं चाहती। और बच्चों के लिए तो सारी ये वाली चीज़ें बनानी पड़ती हैं। वो कहते हैं कि 5-7 रोज़ है तो मम्मा रोज़ यही बनाएं। उसके बाद फिर खाना जो है वो फिर मैं 1 बाय 1, मतलब एक दिन खाना और एक दिन ये अभी उनके लिए कभी ट्विस्टर बना दूँ। अभी जो है हमारा जो है ना वो अब रोज़ा है, तकरीबन हमारा 5वां रोज़ा है। सुबह ना इंशाअल्लाह ताला 4 हमारे जो रोज़े हैं वो गुज़र गए हैं। सुबह हमने सहरी उठना है, 5वें रोज़े की सहरी हमने उठना है इंशाअल्लाह ताला। तो बच्चों के लिए तो मैं पराठा ही बनाती हूँ। मैं पराठा नहीं खाती ज़्यादा, बस थोड़ा सा खा लेती हूँ कभी, मतलब रोज़े में। लेकिन मैं पहले तो ब्रेकफास्ट जो था वो ओट्स का ही कर रही थी, लेकिन आजकल जो है वो थोड़ा सा पराठा खा लेती हूँ, सम टाइम ब्राउन ब्रेड के 2 स्लाइस। तो क्योंकि वेट जो है ना उसको बढ़ाना, इनको शौक़ होता है बच्चों को कि हमें वो चिकन की ये वाली चीज़ बना दें, इफ्तारी में ये वाली चीज़ें बना दें। ये मैं ना पैटीज़ की फिलिंग करके ना थोड़ी सी जो पफ पेस्ट्री बची थी उसमें मैं ना एक टर्किश रेसिपी थी उसकी, बकलावा टाइप थी। वो बकलावा नहीं था लेकिन छोटे छोटे ऐसे वो क्रोसान टाइप थी। पफ पेस्ट्री में जो पिस्ताशियो को मैंने बटर गरम किया है, उसमें थोड़ी सी ब्राउन शुगर डाली और पिस्ताशियो जो है वो क्रश करके तो उसकी फिलिंग करके ना सेम बकलावे की तरह, बिल्कुल बकलावा जैसे। तो उसको फिर मैंने बेक करके उसके ऊपर क्रीम लगा लें आप, या फिर चॉकलेट जो है वो सेपरेट कर लें। तो रमज़ान की ऐसे जो तैयारी होती है ना, वो ज़ोहर की नमाज़ पढ़ो और उसके बाद असर होती है तो फ़ौरन फिर टाइम जो ऐसे भागता है कि फटाफट फिर सारी चीज़ें करनी होती हैं। फिर अफ्तारी की तैयारी करनी होती है, खाना भी बनाना होता है। खाना तो खैर ये खाते नहीं अफ्तारी की, अगर ज़्यादा चीज़ें बना लें तो। और मैं एक दिन खाना बना रही हूँ और एक दिन जो है ना ये इनको ये ट्विस्टर सैंडविच ये वो, और इनके शौक़ का कभी वो छोटे समोसे और रोल और पैटीज़ बना देती हूँ। और बस ये है ना कि पकोड़े लाजमी हैं। फिर मैं इरिटेट होती हूँ, मैंने कहा एवरीडे तो पकोड़े नहीं अच्छे ना, खुद पता है कि नहीं अच्छे, तो लेकिन फिर भी नहीं, थोड़े से बना लें, बस ज़्यादा नहीं बनाए, थोड़े से बना लें। फिर वो छोटा सा एक वो पोटैटो लें, छोटा सा ऑनियन लें, थोड़ी सी स्पेनिश और धनिया डाल लें तो उसके इतने ज़्यादा पकोड़े बन जाते हैं। हालांकि पूरा साल नहीं इतना शौक़ होता, खाने भी तो ज़्यादा अच्छे नहीं होते ना। तो ये मैंने फिलिंग करके ना, तो ये मैंने रख दी, जब मैं बेक करके रख दी तो फिर ये इसको मैंने इफ्तारी के बाद इनको ना ऊपर चॉकलेट जो है ना उसको मैंने लगा के तो फिर इनको दी। तो रमज़ान में ना एक अल्लाह ताला की एक ख़ास बरकत होती है, अल्लाह ताला वो कायम रखे हर एक के लिए, मेरे देखने वालों के लिए, सब के लिए अल्लाह ताला बरकत जो है वो कायम रखे।
تو کیونکہ تھوڑی سی چیز بناؤ نا تو وہ ماشاءاللہ اتنی برکت ہو جاتی ہے کہ کھایا تو خیر اتنا نہیں جاتا، بس یہی ہوتا ہے کہ یہ بھی بنا لو وہ بھی بنا لو۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہمت خود ہی دیتا ہے، اور ہمیں اپنی عبادت کی جو ہے نا وہ ہمت خود ہی دیتا ہے، کیونکہ نیند تو پوری ہوتی نہیں، سحری اٹھو، پھر سو، پھر اسکول کے لیے بچوں کو بھیجو، پھر تھوڑی دیر کے لیے لیٹو، پھر یہی فکر ہوتا ہے کہ اٹھ کے قرآن پاک پڑھ لیں ظہر سے پہلے کیونکہ جب ظہر ہوتی ہے نماز پڑھیں تو وہ ٹائم ایسے پھر بھاگتا ہے، پھر کوئی نہ کوئی کام اور یہ وہ سارا روٹین جو لائف کی ہے۔ تو لیکن کچھ کام ایسے ہیں جو پہلے کر کے رکھ لیتے ہیں نا، بہت ٹائم کی نا بچت ہو جاتی ہے۔ تو میں جو ہے یہ ایگ جو ہے نا کوٹڈ کر رہی ہے، اس کے اوپر میں تھوڑے سے سیسم سیڈز لگاؤں گی، اور تھوڑی سی کلونجی جو ہے نا بلیک سیڈ وہ تھوڑے سے لگاؤں گی، بڑی اچھی وہ لگتی ہے۔ تو کیونکہ ہم کو جب فطائر کھاتے تھے نا اس کے اوپر لہم چیز کے اوپر وہ لگے ہوتے تھے۔ تو پھر اس کے بعد میں نے ان کو بیک کیا، پھر تھوڑے سے میں نے کاٹ دیے تھے پکوڑوں کا جو تھا سامان، وہ میں نے کاٹ دیا تھا۔ تیز آنچ میں اگر پکوڑے بناتے ہیں نا تو وہ جو ہے نا وہ آئل جو ہے نا وہ ابزارب نہیں کرتے، اور خاص کر یہ جو ہے نا ٹھنڈے آئل میں نہ ڈالیں جو پکوڑے ہیں، ذرا نارمل سی اس کی ہو جائے نا ہیٹ تو پھر ڈال دیں، پھر نہیں پکوڑے اتنا آئل پیتے۔ تو زیادہ آئل والے چیزیں تو ویسے بھی نہیں کھانی چاہیے، باقی تو میں ساری بیک کرتی ہوں، بس صرف جو پکوڑے ہیں وہ ہوتے ہیں کہ تھوڑے سے وہ آئل میں کرنے پڑتے ہیں۔ سم ٹائم تو میں جو چھوٹے سموسے اور رول ہیں نا وہ بھی میں ایئر فرائر میں ہی بنا لیتی ہوں، ایسے ہی انڈا کوٹڈ کر کے یا پھر اس کو تھوڑا سا آئل لگا کے، تو وہ بڑے اچھے بن جاتے ہیں۔ بس یہ ہے کہ ذرا تھوڑا سا ڈرائی بنتے ہیں، لیکن اچھا ہے کہ آئل میں فرائی نہیں کرنے پڑتے۔ تو بچوں کے لیے کبھی یوں بولیں تو پھر وہ میں ان کو آئل میں بھی فرائی کر دیتی ہوں، لیکن زیادہ ہم تو نہیں کھاتے، بچوں کے لیے ہی ہوتے ہیں، سینڈوچ وغیرہ کھا لیتے ہیں یہ والے چھوٹے سموسے اور رول جو ہے وہ چکن کے میں نے آپ سے شیئر کیا تھا نا، جب پریپریشن کی ویڈیو میں نے شیئر کی تھی تو اس میں نے آپ سے شیئر کیا تھا، وہ پیٹیز ایک وہ اتنا پھولا نا کہ ایک ایسے پھٹ کے تو باہر مٹیریل آ رہا ہے۔ تو ماشاءاللہ جب روزے کا ٹائم ہوتا ہے نا تو پھر ساری چیزیں جو ہے نا وہ یہی ہوتا ہے کہ گرم ہی رہیں، لیکن اتنی گرم تو نہیں رہتی نا، پھر بھی اینڈ پہ آ کے تو یہ ساری چیزیں بنائیں۔ تو یہ 2 دن کی میں نے آپ سے شیئر کی ہے افطاری۔ تو اس کے بعد جو سحری کی روٹین ہے کہ سحری کے ٹائم پھر بعد میں جو یہ ہمارا کام ہوتا ہے کہ اتنے برتن ہو جاتے ہیں نا، گلاس علیحدہ، پلیٹس علیحدہ، اور سارے ظاہر ہے پھر وہ ایک سب نے ایک سم سے۔ تو میں نے کیا کیا نا کہ میں نے اس افطاری کے تو میں نے رکھ دیا نا ڈش واشر میں، تو میں نے کہا سحری کے بھی ہو جائیں گے نا جب سحری کو میں چلاؤں گی، کیونکہ تھوڑے تھے اتنے زیادہ نہیں تھے، گلاس تو میں نے نکال دیے تھے تو ساتھ ساتھ ہی ہو جاتے ہیں۔ تو لیکن پھر میں نے سحری کو نا، ویسے تو وہ سوکھ جاتے ہیں برتن اتنی دیر تک، لیکن اسٹیم والا سسٹم لگا دو نا اسٹیم ہو کے تو پھر وہ بڑے اچھے سے صاف ہو جاتے ہیں۔ پھر میں نے سحری اور اس کے افطاری کے نا میں نے اکٹھے ہی واش کر لیے۔ تو سحری جو ہے وہ ہماری ہو جاتی ہے تقریباً، گیپ بہت کم ہوتا ہے ادھر نا، ابھی تو یہ سردیوں کے روزے چھوٹے ہیں، سمر میں تو بہت لمبے روزے ہوتے ہیں ادھر۔ تو 9:30 روزہ کھلتا تھا جو سمر میں تھے روزے، تو اب تو پیچھے آ رہا ہے نا ٹائم، تو ویسے بھی روزے جو ہیں وہ تھوڑے کم ہو جاتے ہیں، مطلب ان کی لینتھ آورس کم ہو جاتے ہیں ٹھنڈ کی وجہ سے، اور ابھی سنو تو کم ہوئی ہے، ابھی سنو بہت کم ہو گئی ہے۔ پھر میں نے نا سحری کے لیے جو ہے نا وہ تھوڑا سا آٹا گوندنا تھا تھوڑا، پھر اس کو میں نے لگا کے تو ساتھ اپنا کام کر لیا۔ تو یہ میں نے آٹا جو ہے وہ اس کو اب نکال کے تو میں تھوڑی دیر کے لیے فریج میں رکھ دوں گی، لیکن یہ ہے کہ میں سونے سے پہلے اس کو نکال کے باہر رکھ دوں گی، کیونکہ فریج والا پھر وہ بہت ہارڈ ہو جاتا ہے۔ تو یہ میں نے اپنے لیے اوٹس جو تھے وہ سوک کر دیے تھے، اوور نائٹ اوٹس، اور یہ میں کشمش تھوڑی پانی میں جو ہے وہ ڈپ کر کے تو رکھ دی تھی۔ صبح میں اس کا ارلی مارننگ جب میں اٹھوں گی یہ سحری کے ٹائم تو میں تھوڑا پانی پی لوں گی، پھر میں سب کی سحری ریڈی کروں گی، تو اس کے بعد پھر سب کو سحری کروا کے پھر اسکول کے لیے
ویٹ کر کے پھر سحری کے بعد قرآن پاک پڑھ لیتے ہیں نا، کہ کیونکہ ٹائم کافی ہوتا ہے، اسکول 8 o'clock جانا ہوتا ہے بچوں نے، تو اس کے بعد پھر جو ہے تھوڑی دیر لیٹ لو۔ تو سحری کی ایک ماشاءاللہ ایک اپنی رونق ہوتی ہے، پراٹھا بناؤ، آملیٹ بناؤ، بچے آملیٹ کے بغیر کھاتے ہی نہیں، ان کو کوئی مطلب کچھ سالن وغیرہ بناؤ تو لیکن ان کو ہوتا ہے کہ آملیٹ کیوں نہیں بنایا، تو جس کی وجہ سے کہ ڈیلی ہی بنانا پڑتا ہے۔ مجھے اب اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو تک دعاؤں میں یاد رکھیں، خوب عبادت کریں۔ اللہ حافظ۔